پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروباری ہفتے کے چوتھے روز بروز جمعرات 1 مارچ 2018 کو مارکیٹ میں تیزی کا رجحان دیکھا جا رہا ہے۔ پی ایس ایکس 100 انڈیکس 311 پوائنٹس کے اضافے کے ساتھ 43,551 پوائنٹس کی سطح پر ٹریڈ کر رہا ہے۔ آج صبح سے ہی مارکیٹ میں تیزی دیکھی جا رہی ہے۔ صبح سے اب تک مجموعی طور پر 220 کمپنیوں کے حصص کے بھاؤ کا کاروبار ہوا، جس میں سے 156 کمپنیوں کے حصص کے بھاؤ میں اضافہ، 58 کمپنیوں کے حصص کے بھاؤ میں کمی، جبکہ 6 کمپنیوں کے حصص کے بھاؤ میں کوئی رد و بدل واقع نہیں ہوا۔ مارکیٹ ماہرین کا کہنا ہے کہ مارکیٹ میں اتار چڑھاؤ کا سلسلہ آئندہ بھی جاری رہے گا۔ پاکستان بھر میں نمائندگان کا وسیع نیٹ ورک، ہر خبر جاننے کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔